बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। टनल फार्मिंग एक ऐसा शोबा है जिसको अगर आज से 10 साल पहले देखा जाए तो लोग इसके बारे में बहुत ज़्यादा कंफ्यूज थे और ये समझा जाता था कि ये काम बहुत ज़्यादा मुश्किल है, हर बंदा इसको नहीं कर सकता। लेकिन आज ये कॉन्सेप्ट बिल्कुल ही चेंज हो चुका है। लोग बड़े आराम से टनल फार्मिंग की तरफ आ रहे हैं। कन्वेंशनल फार्मिंग को छोड़ के एक तो वो उससे तंग आ चुके हैं, दूसरा टनल फार्मिंग बहुत ज़्यादा आसान हो चुकी है। इसके बारे में आपको बताने वाले बहुत सारे लोग हैं। आप कई जगहों पर जाके इसको प्रैक्टिकली देख भी सकते हैं। तो उसके बावजूद इसमें बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन होती है क्योंकि इसकी काफ़ी सारी अक़साम हैं जिनके लगने का टाइम अलग है, जिनके ऊपर लगने वाला पैसा अलग है। तो आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे कि टनल फार्मिंग की अक़साम कितनी है और एक किस्म दूसरी किस्म से मुख्तलिफ कैसे है। थोड़ा बहुत इन दोनों का आपस में कंपैरिजन होगा, थोड़ी बहुत अच्छी भली मालूमात आपके साथ शेयर की जाएंगी। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इट्स मी मज़हर अली। आप मेरे साथ हैं यार फार्म्स चैनल पे, मेरे साथ रहिएगा। हम इस वक्त दो बड़ी इकोनॉमीज़ के दरमियान में बैठे हुए हैं। एक तरफ चाइना है, दूसरी तरफ इंडिया है। चाइना टेक्नोलॉजी के अंदर बहुत ज़्यादा आगे है, मशीनरी के अंदर बहुत ज़्यादा आगे है, साथ के साथ उसकी आबादी बहुत ज़्यादा होने की वजह से उसकी खुराक की ज़रूरियात बहुत ज़्यादा है जिनको वो अकेला पूरा नहीं कर सकता। दूसरी तरफ इंडिया है जो एग्रीकल्चर के अंदर हमारे से वाकई में बहुत ज़्यादा जो हकीकत है उसे हमें एक्सेप्ट करना चाहिए कि एग्रीकल्चर में ज़्यादा होने की वजह से उनकी फ़ी एकड़ पैदावार ज़्यादा है और वो लोग हमसे कम्पीट कर सकते हैं बड़े ही आराम से। ऐसे में जबकि सी पैक एक अच्छे जोन के अंदर दाखिल हो चुका है, आने वाले चंद सालों के अंदर सी पैक चल पड़ेगा और चाइना अपनी ज़रूरियात को पूरा करने के लिए पाकिस्तान से या दुनिया के दूसरे ममालिक से डिमांड करेगा खुराक की। ऐसे में अगर हम उसकी खुराक की ज़रूरियात पूरी नहीं कर सकेंगे तो इंडिया से ऑटोमेटिकली वो लेने की कोशिश करेगा और हम लोग सिर्फ़ और सिर्फ किराया लेकर खुश हो जाएंगे। तो ऐसे में हमें ज़रूरत है फ़ी एकड़ पैदावार को बढ़ाने की, टनल फार्मिंग की तरफ आने की, ताकि हमारा किसान उन ज़रूरियात को पूरा कर सके या अपने आप को तैयार कर सके आने वाले वक्त के लिए कि जब मंडियों के अंदर ज़रूरत हो, मंडियों के अंदर फ़ायदा हो एग्रीकल्चर के अंदर, उस वक्त हम ये जवाब न दे सकेंगे यार हमारे पास टेक्नोलॉजी नहीं थी या हम लोग उसको सही वक्त के ऊपर अपना नहीं सके। तो उसके अंदर जो सबसे बेहतरीन तरीका होता है फ़ी एकड़ पैदावार को बढ़ाने का वो टनल फार्मिंग है। अब टनल फार्मिंग की अगर हम बात करें तो यहाँ पे बुनियादी तौर पर मौसम के एतबार से इसकी दो अक़साम होती हैं। एक वो टनल फार्मिंग है जिसको सर्दियों के अंदर किया जाता है, फसलों के ऊपर शॉपर वगैरह डाल के, पॉलीथीन वगैरह डाल के, जिसको पॉली टनल्स भी कहा जाता है। दूसरा तरीका वो है जिसको गर्मियों के अंदर अपनाया जाता है और गर्मियों के अंदर एक तो सूरज के स्कॉर्चिंग हीट से बचाने के लिए, दूसरा इंसेक्ट्स वगैरह से बचाने के लिए इसके ऊपर पॉलीथीन शीट की जगह पे एंटी इंसेक्ट नेट यूज़ किया जाता है। तो आज का हमारा टॉपिक पॉली टनल्स हैं। एंटी इंसेक्ट नेट टनल फार्मिंग जो सी है वो अगले एपिसोड्स के अंदर आएगी। तो आज की इस वीडियो के अंदर हम टनल फार्मिंग की मुख्तलिफ अक़साम को डिस्कस करेंगे। पॉली टनल्स के अंदर क्योंकि हम जितनी भी सब्जियां काश करते हैं वो गर्मियों की सब्जियां होती हैं जिनकी टेम्परेचर की ज़रूरत 30 डिग्री से 38 डिग्री तक होता है। तो हम सर्दियों के अंदर जो शॉपर डालते हैं उसके ज़रिए से हम सिर्फ़ और सिर्फ उसकी गर्मी की, उसके टेम्परेचर की ज़रूरत को पूरा कर रहे होते हैं, उसके अलावा कुछ भी नहीं होता। अब टेम्परेचर की ज़रूरत को पूरा करते हुए हमें एक साथ वेंटिलेशन की तरफ भी देखना होता है। तो उसकी वजह से इसकी 3 अक़साम बनाई गई हैं जिनके साइज़ के अंदर फ़र्क होता है और उन साइज़ के फ़र्क की वजह से इनके अंदर लगने वाली सब्जियों के टाइम के अंदर फ़र्क पड़ जाता है। तो सबसे पहली किस्म जिसके बारे में हम बात करेंगे वो है हाई टनल फार्मिंग, जो टनल फार्मिंग के अंदर सबसे महंगा प्रोजेक्ट समझा जाता है। इसकी फ़ी एकड़ कॉस्ट जो सी होती है वो तकरीबन 16 लाख से 20 लाख या 22 लाख के दरमियान में होती है। ये एक बहुत बड़ी कॉस्ट है, लेकिन टनल फार्मिंग के अंदर इसको सबसे ज़्यादा एडवांस समझा जाता है सिर्फ और सिर्फ इसके साइज़ की वजह से। वजह यह है कि एक मुर्गी है जिसको एक छोटे से डब्बे के अंदर आप बंद कर देते हैं, उसकी ग्रोथ और एक ऐसी मुर्गी जो कंट्रोल शेड के अंदर पल रही है, एक बड़े साइज़ के कमरे के अंदर उसको खाना पीना हवा सब कुछ मिल रहा है, तो उन दोनों की ग्रोथ के अंदर ज़मीन और आसमान का फ़र्क होगा। यही हाल होता है सब्जियों के अंदर। हाई टनल के अंदर एक बहुत बड़ा उनको एरिया मिल जाता है सांस लेने के लिए, ऑक्सीजन हासिल करने के लिए, खुराक लेने के लिए, ख़ुद को बढ़ाने के लिए, जिसकी वजह से उनकी पैदावार, उनकी ग्रोथ दोनों की दोनों चीज़ें बहुत ही ज़्यादा अच्छी होती हैं। इसके अंदर बुनियादी तौर पे सिर्फ 4 सब्जियां लगाई जाती हैं जिनके अंदर खीरा, टमाटर, शिमला मिर्च और सब्ज़ मिर्च। वजह यह है कि इसके अंदर वो सब्जियां लगाई जाती हैं जो सेल्फ पॉलिनेटेड हैं, जिनको पॉलिनेशन की ज़रूरत नहीं है, जो कि ये 4 सब्जियां फ़िलहाल पाकिस्तान के अंदर पाई जाती हैं। इसके अंदर सब्ज़ी फ्रूटिंग बहुत ज़्यादा देती है, उसका टाइम पीरियड बहुत ज़्यादा होता है। इसको शुरू के अंदर मतलब तकरीबन अक्टूबर के अंदर लगा दिया जाता है और इसकी प्रोडक्शन अप्रैल मई तक जारी रहती है। इसके बड़े एरिया की वजह से इसकी ऊंचाई 10 फीट होती है या 12 फीट रखी जाती है और इसकी चौड़ाई 30 से 32 फीट रखी जाती है। इसका स्ट्रक्चर बनाया जाता है लोहे के एंगल के ज़रिए से या फिर लोहे के पाइप्स के ज़रिए से और या फिर इसको बांस के ज़रिए से भी बनाया जाता है। लोहे के पाइप्स के ज़रिए से जो हाई टनल बनाया जाता है उसकी लाइफ तकरीबन 15 साल 20 साल के करीब होती है, जबकि बांस के ज़रिए से जो हाई टनल बनाया जाता है
اس کی لائف تقریباً 2 سال میکسیمم 3 سال ہوتی ہے. انویسٹمنٹ کا بہت زیادہ فرق ہے, تو آپ کا بجٹ جس چیز کے اندر ہے اس چیز کے اندر آپ آ سکتے ہیں. اب ہائی ٹنل کے اندر کون سی سبزیاں کس وقت میں لگائی جاتی ہیں, یہ ہماری اگلی ویڈیو کا ٹاپک ہوگا. اس کے ساتھ اب ہم شروع کرتے ہیں دوسری قسم کے بارے میں بات, کہ جو کہ واکنگ ٹنل سمجھی جاتی ہے, جو آپ میرے پیچھے دیکھ رہے ہیں. واکنگ ٹنل کے اندر اور ہائی ٹنل کے اندر بنیادی طور پہ فرق ایریا کی وجہ سے پڑتا ہے. اس واکنگ ٹنل کی ہائٹ 6 فٹ ہوتی ہے اور اس کی چوڑائی 12 فٹ ہوتی ہے. ہائٹ اور چوڑائی کم ہونے کی وجہ سے اس کے اندر لگانے والی سبزیوں کو تھوڑا سا لیٹ کر کے لگایا جاتا ہے, کیونکہ اگر سبزیوں کو جلدی لگایا جائے گا تو سبزی اپنی ہائٹ زیادہ بڑی کر کے 6 فٹ کو جلدی ٹچ کرے گی. جتنا جلدی یہ اپنی چھت کو ٹچ کرے گی اتنا جلدی خراب ہونے کے چانسز ہوتے ہیں. اس لیے اس کے اندر ہم سبزیوں کو تھوڑا سا لیٹ کر دیتے ہیں تاکہ وہ اپنی ہائٹ اتنی ہی بڑھائیں جتنی کہ ہائٹ ہم نے ٹنل کی بنائی ہوئی ہے. خرچے کے اعتبار سے واکنگ ٹنل ہائی ٹنل کے پاسنگ بھی نہیں ہے. یہ تقریباً 4.5-5 لاکھ کے اندر تیار ہو جاتی ہے, وہ 20 لاکھ کے اندر تیار ہوتی ہے. لیکن اس کے اندر ایک بہت بڑا فائدہ یہ ہے کہ یہ موویبل ہے. آپ نے ایک سال ایک فصل کو ایک کھیت کے اندر لگایا, اب آپ چاہتے ہیں کہ میں اپنی فصل کو چینج کر دوں یا اس کھیت کو چینج کر دوں, دوسرے کھیت کے اندر لے جا دوں, تو آپ اس کو بہت ہی آرام سے شفٹ کر سکتے ہیں. ہائی ٹنل کو آپ شفٹ نہیں کر سکتے. اس کے اندر وہی سبزیاں لگائی جاتی ہیں جو ہائی ٹنل کے اندر لگائی جاتی ہیں, صرف اور صرف ٹائم کا فرق ہوتا ہے, جس کی وجہ سے ہائی ٹنل کے اندر پروڈکشن زیادہ آتی ہے, واکنگ ٹنل کے اندر بنسبت کم پروڈکشن آتی ہے. اور ہائی ٹنل اور واکنگ ٹنل کے کمپیریزن کے اندر واکنگ ٹنل کے اندر مینجمنٹ تھوڑی سی مشکل ہوتی ہے, کیونکہ ہر سال آپ اس کو اکھاڑنا ہوتا ہے, ہر سال اس کو لگانا ہوتا ہے زمین کی دوبارہ تیاری کر کے. جبکہ ہائی ٹنل کے اندر ٹنل کو ایک دفعہ لگا دیا جاتا ہے اور پھر 15 سے 20 سال تک ٹریکٹر اس کے اندر ہی چل کے زمین کو تیار کرتا ہے. لیبر کاسٹ آپ کی کم ہوتی ہے. لیکن بجٹ کو دیکھتے ہوئے یہ ایک اچھے ذمہ دار کے لیے پہلا سٹیپ ہو سکتا ہے کہ وہ اس سے سیکھے اور اس کے بعد ہائی ٹنل کے اوپر چلا جائے. اس کا سب سے اچھا سٹرکچر بنایا جاتا ہے جی آئی پائپ کے ذریعے سے, جو کہ گیس کے کنیکشنز کے اندر استعمال ہوتا ہے. گیلونائزڈ پائپ بھی جس کو کہا جاتا ہے, اس کے اندر 1.25 انچی کا استعمال کریں تو سب سے بہتر ہے, یا پھر آپ آدھی انچی کا بھی استعمال کر سکتے ہیں. دوسری قسم کا سٹرکچر آپ بانس کے ذریعے سے بنا سکتے ہیں, 1.5 انچ موٹی سوٹی کے ذریعے سے, جو کہ بہت زیادہ سستا پڑ جاتا ہے, لیکن اس کی لائف 1 سال میکسیمم 2 سال ہے, جبکہ پائپ سے بنائے گئے سٹرکچر کی لائف تقریباً 15 سال تک ہوتی ہے. تو اب آپ اس کے اندر جو چوز کرنا چاہتے ہیں وہ چوز کریں. سبزیاں اس کے اندر بھی وہی لگنی ہے. اب اس کا مزید ڈسکشن انشاءاللہ اگلی ویڈیوز کے اندر آئے گی. نیکسٹ سٹیپ جو سا ہمارا ہوگا ان ذمہ داروں کے لیے ہے جو نہ تو بہت زیادہ انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں, نہ ہی بہت زیادہ ٹینشن لینا چاہتے ہیں. یہ اتنی آسان ہے کہ ایک بچے کو بھی اگر اچھے طریقے سے ٹرین کر دیا جائے تو وہ ایک لو ٹنل کو بڑے آرام سے سنبھال سکتا ہے. یہ میں مذاق میں نہیں کہہ رہا, بچے بڑے آرام سے اس کو سنبھال سکتے ہیں, کیونکہ اس کے اندر مینجمنٹ کوئی مشکل نہیں ہے. اس کے اندر سبزیاں ویسے ہی زمین کے اوپر ہی لگائی جاتی ہیں. ہائی ٹنل یا واکنگ ٹنل کی طرح ورٹیکلی اوپر نہیں چڑھائی جاتی, لیکن زمین کے اوپر پڑے ہونے کی فرق کیا ہے کہ ان کے اوپر شاپر ڈال کے ان کے اندر موجود کراپ کو 2 یا 2.5 مہینے پہلے لگا دیا جاتا ہے, جس کی وجہ سے اس کی پروڈکشن اوپن میں لگنے والی سبزیوں سے تقریباً 1 سے 1.5 مہینہ پہلے آ جاتا ہے. اس 1 سے 1.5 مہینہ پہلے آنے والی پروڈکشن کے اندر کیونکہ ریٹس کا بہت زیادہ فرق ہوتا ہے, اس لیے پہلے سال ہی شروع کی چند توڑائیوں کے اندر آپ اپنے سارے کے سارے خرچے وہاں سے نکال لیتے ہیں, پروفٹ کے اندر چلے جاتے ہیں. اور جب عام ذمہ دار سوچ رہا ہوتا ہے کہ میں یار فصل لگا کے اس سے کچھ کما لوں, اس وقت تک آپ کما رہے ہوتے ہیں. اس میں وہ فصلیں بھی لگائی جاتی ہیں جو ہائی ٹنل یا واکنگ ٹنل میں نہیں لگائی جا سکتی, کیونکہ وہاں پہ پولینیشن کے مسائل ہوتے ہیں شاپر اوپر مستقل رہنے کی وجہ سے, جبکہ یہاں پہ پولینیشن کے مسائل نہیں ہوتے. یہاں پہ شاپر آپ شروع کے اندر اتار سکتے ہیں دن میں اور شام کو اس کو اوپر دے سکتے ہیں, جو کہ بہت ہی زیادہ آسان ہے. اور دوسری بات یہ کہ اس کی اونچائی کی اگر بات کریں تو چوڑائی اس کی 3 فٹ ہوتی ہے اور اونچائی بھی اس کی 3 فٹ ہوتی ہے. اس کے اندر 3 سوتر موٹا سریا جو ہم استعمال کرتے ہیں وہ ہے, اور 10 فٹ اس کی چوڑائی ہوتی ہے. لوگ اس کے اندر 2 سوتر کا سریا بھی استعمال کرتے ہیں, 1.5 سوتر کی تار بھی استعمال کرتے ہیں. میں اس کو پسند نہیں کرتا, لیکن اگر آپ کا بجٹ کم ہے تو آپ اس طرف جا سکتے ہیں. کچھ نہ کرنے سے کچھ کر لینا بہتر ہوتا ہے. اس کے علاوہ اس کے اندر بانس کی چھڑیاں استعمال کی جاتی ہیں, جو کہ بہت ہی سستا پڑ جاتا ہے, لیکن ان کی لائف 1 سال ہے. سریے کی لائف جو سی ہے وہ تقریباً 15 سال تک آرام سے چل جاتا ہے, اور جو بانس ہے وہ تقریباً 1 یا 2 سال چلنے کے بعد ختم ہو جاتا ہے. جن لوگوں کو بجٹ کے مسائل ہیں وہ لو ٹنل سے سٹارٹ کر سکتے ہیں, اور میں یہ کہتا ہوں کہ کچھ سوچنے سے اور صرف منصوبے بنا لینے سے ایک عملی قدم آپ کو بہت زیادہ آگے لے جاتا ہے. وہ عملی قدم آپ کو جو ہمت دیتا ہے, جو حوصلہ دیتا ہے آگے بڑھنے کا, اس کی وجہ سے آپ اپنے تجربے سے اتنا زیادہ سیکھ سکتے ہیں کہ صرف سوچنے سے وہ چیز آپ کے تصور میں بھی نہیں آ سکتی. تو اس لیے آپ کم از کم اگر سٹارٹ لینا چاہتے ہیں اس سال لو ٹنل سے کم از کم سٹارٹ لیں, تاکہ آپ کو آگے بڑھنے کا موقع ملے. مزید اگلے سال آپ واکنگ ٹنل یا ہائی ٹنل کے بارے میں پلان کر سکیں. تو اس ویڈیو کے اندر میں نے ایک موٹا سا تعارف کرایا ہے کہ جس کے ذریعے سے آپ کو ٹنل فارمنگ کی چھوٹی موٹی جان پہچان ہو جائے گی. آنے والی سیریز کے اندر جس میں انشاءاللہ ہر روز یا دوسرے دن ویڈیوز آئیں گی,
اور آپ لوگ بہت کچھ سیکھ پائیں گے ایسی چیزوں کے بارے میں جن کو آپ پہلے نہیں جانتے تھے۔ اس کے اندر ہم چھوٹی سے چھوٹی چیز ڈسکس کریں گے، تو میرے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، ساتھ موجود بیل آئیکن پہ کلک کر لیجئے تاکہ جب بھی نئی ویڈیو آئے آپ کو اس کا نوٹیفیکیشن مل جائے۔ مظہر علی کو اجازت دیجئے، اللہ حافظ۔